السلام علیکم ویوز، آپ گڑی پر خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ رمشا ماں اسے لینے آتی ہے، اپنی ماں سے کہتی ہے کہ میں تب تک نہیں جاؤں گی جب تک میں نحال کو حاصل نہیں کر لیتی۔ میں نے تو نحال کو حاصل کرنے کے لیے پتہ نہیں کیا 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 ہے، میں نے آپ کے پیچھے خودکشی کرنے کی بھی کوشش کی، اپنے آپ کو مار سکتی ہوں نحال کو حاصل کرنے کے لیے، تو میں کیا کر سکتی ہوں؟ آپ سوچ بھی نہیں سکتی۔ آپ سوچیں کہ جو لڑکی ایک لڑکے کے لیے مر سکتی ہے، مرنے کی کوشش کر سکتی ہے، یہ ڈرامہ کر سکتی ہے، وہ کیا کر سکتی ہے؟ دوسری طرف نحال مینا سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم نے بہت غلط کیا ہے، تم نے میرا بھروسہ توڑا ہے، میں تو تم پر بہت زیادہ بھروسہ کرتا تھا، تم زرار کے ساتھ میرے سامنے گاڑی سے نکلی ہو، اب کیا کہو گی اس کے بارے میں؟ میں نے اپنی آنکھوں سے تجھے دیکھا ہے کہ تو زرار کے ساتھ تھی۔ مینا خاموش ہو کر کھڑی ہوتی ہے کہ اب میں کیا کہوں، اور اس کے بارے میں نحال بہت زیادہ افسوس غصہ کرتا ہے، نحال یقین کرنا چھوڑ دے گا، نحال اس پر یقین کرنا چھوڑ دے گا، اور وہ شک کی بنا پر اسے پتہ نہیں کیا کرے گا آگے، وہ اس پر شک بھی کرتا رہے گا کہ یہ دوبارہ زرار کے پاس نہ چلی جائے، شک شک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ لائک اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل ایڈی بھی۔